Rahman Rahim. Assalamu alaikum to all students. Again, welcome in the class of BS English and the subject is Computer Science. Students, हमने लास्ट लेक्चर के अंदर टाइप्स ऑफ कंप्यूटर को डिस्कस किया था. हमने कहा था कि हमारे पास 3 टाइप्स ऑफ द कंप्यूटर्स अवेलेबल हैं, जिसमें एनालॉग कंप्यूटर्स हैं, डिजिटल कंप्यूटर हैं और हाइब्रिड कंप्यूटर. और हमने वन बाय वन को डिस्कस भी किया था. और हमने कहा था कि हमारे पास सबसे ज़्यादा जो यूज़ आने वाले कंप्यूटर्स हैं आम कॉमन लाइफ के अंदर, हमारे ऑफिसेज़ के अंदर या घरों के अंदर, दैट इज़ कॉल्ड द डिजिटल कंप्यूटर. तो हमने आगे डिजिटल कंप्यूटर्स को क्लासिफाई किया हुआ है, मतलब उनकी दर्जाबंदी, उनको कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है. तो हमारे पास ये जो डिजिटल कंप्यूटर्स हैं, इनको हमने किस बेस पे कैटेगराइज किया हुआ है, ये किस बेस पे क्लासिफाई किया हुआ है, ये कंप्लीट आपका क्वेश्चन आता है कि क्लासिफिकेशन ऑफ द कंप्यूटर्स पे स्टूडेंट नोट लिखें. तो एक बात याद रखनी है कि हमारी जो क्लासिफिकेशन है ये डिजिटल कंप्यूटर की है. अब कौन कौन सी हमारी वो खसूसियात हैं जिनकी बेस पे हम इनको कैटेगराइज करते हैं या क्लासिफाई करते हैं स्टूडेंट. उसमें हमारा जो है हमारे कंप्यूटर्स का साइज़ है, साइज़ की बेस पे, उसकी मेमोरी की बेस पे. अब मेमोरी में उसकी रैम भी है जिसको हम टेम्परेरी स्टोरेज के लिए यूज़ करते हैं, और परमानेंट स्टोरेज के लिए हम उसमें हार्ड डिस्क यूज़ करते हैं. तो मेमोरी में ये दोनों चीज़ें शामिल होंगी. हमारा जो प्रोसेसर लगा होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर, तो वो हमारे जो पुराने कंप्यूटर्स थे नॉर्मली उनके अंदर तो एक प्रोसेसर यूज़ होता था. तो आजकल तो हमारे छोटे छोटे मोबाइल्स में एक से ज़्यादा प्रोसेसर यूज़ हो रहे हैं. तो इसका मतलब है कि हम अपने कंप्यूटर्स में भी एक से ज़्यादा प्रोसेसर्स को यूज़ कर सकते हैं. एक प्रोसेसर यूज़ हो सकता है, 2 हो सकते हैं, 4, 8, 10, 100, थाउजेंड्स ऑफ प्रोसेसर्स को भी स्टूडेंट हम यूज़ कर सकते हैं जी. उसके अलावा स्टूडेंट हम प्राइस की बेस पे इनको कैटेगराइज या क्लासिफाई कर सकते हैं, और कौन कौन से एरियाज़ में यूज़ होते हैं. अब देखें ना स्टूडेंट, हमारी ज़रूरत अगर एक घर में कंप्यूटर को हमने यूज़ करना है, एक ऑफिस में यूज़ करना है, तो उसके लिए एक नॉर्मल कंप्यूटर भी हम उसको यूज़ कर सकते हैं. लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर अगर हम कंप्यूटर्स को यूज़ कर रहे हैं तो यकीनन हमें उससे बेहतर कंप्यूटर की ज़रूरत है. और अगर हम अपनी कोई मल्टीनेशनल कंपनीज़ के हेड ऑफिसेज़ के अंदर कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं और जिनके अंदर हमारे पूरे कंट्री का डाटा स्टोर हो रहा है, तो यकीनन हमें कोई बहुत अच्छे हाई स्पीड कंप्यूटर्स रिक्वायर्ड हैं, जैसे नादरा है, रेलवे है, PIA है. तो ये हमारे जितने भी इदारे हैं इनके हेड ऑफिसेज़ में कोई आम कंप्यूटर यूज़ नहीं हो रहे, यकीनन अच्छे लेवल के कंप्यूटर यूज़ हो रहे हैं. और इस वक्त हमारे पास वर्ल्ड में जैसे हमारी 3D मूवीज़ हैं, वेदर फॉरकास्टिंग है, डिफेंस सिस्टम है, तो वहाँ पे जो मोस्ट पावरफुल लार्ज और जो मोस्ट एक्सपेंसिव कंप्यूटर यूज़ हो रहे हैं, दीज आर कॉल्ड द सुपर कंप्यूटर्स. तो हम वन बाय वन इनको डिस्कस करने की स्टूडेंट कोशिश करते हैं. तो स्टूडेंट, हमारी जो क्लासिफिकेशन है डिजिटल कंप्यूटर्स की वो कुछ इस तरह है कि हमारे पास पर्सनल कंप्यूटर्स होते हैं, मोबाइल कंप्यूटर्स या मोबाइल डिवाइसेस हैं, मिनी कंप्यूटर्स हैं, मेन फ्रेम कंप्यूटर्स हैं और सुपर कंप्यूटर. तो हमारे पास जो इसकी सबसे पहली कैटेगरी है दैट इज़ कॉल्ड द पर्सनल कंप्यूटर, या इनको हम माइक्रो कंप्यूटर्स भी कहते हैं. ऐसे कंप्यूटर जिनको हम ऑफिसेज में या अपने घरों के अंदर यूज़ करते हैं, दीज आर कॉल्ड द पर्सनल कंप्यूटर्स. और इनमें जो हमारे डेस्कटॉप कंप्यूटर्स हैं, हमारे लैपटॉप हैं, हमारे टैबलेट्स हैं, तो ये जो हमारे तीनों किस्म के कंप्यूटर हैं, दीज आर कॉल्ड, या आप कह सकते हैं दीज आर द कैटेगरीज ऑफ पर्सनल कंप्यूटर. इनको हम पर्सनल कंप्यूटर्स बोलेंगे. उसके बाद स्टूडेंट हमारे पास मोबाइल डिवाइसेस, आजकल तो जो स्मार्टफोन्स है इसका ज़माना है, और इसने इस जस्ट लाइक अ कंप्यूटर हमारी बहुत सारे काम जिनमें हमें कंप्यूटर की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, विद द हेल्प ऑफ मोबाइल स्मार्टफोन्स हम वो सारे काम परफॉर्म कर सकते हैं. तो ये स्मार्टफोन्स, मीडिया प्लेयर्स, ये हमारे किस कैटेगरीज में आते हैं? मोबाइल डिवाइसेस के कैटेगरी में. और देन द थर्ड वन इज़ द मिनी कंप्यूटर. अब इसके नाम से तो ये लग रहा है कि मिनी मीन्स छोटा, लेकिन इसके नाम पे नहीं जाना आपने. ये मिनी कंप्यूटर्स ऐसे नहीं है कि ये छोटे हैं, ये हमारे पर्सनल कंप्यूटर से, हमारे जो मोबाइल कंप्यूटर्स हैं, इन मोबाइल डिवाइसेस हैं, इनसे ज़्यादा पावरफुल. ये इनसे किस तरह पावरफुल है? ये साइज़ में भी इनसे ज़्यादा है, मेमोरी भी जो इनके अंदर लगी होती है वो आम कंप्यूटर से ज़्यादा लगी होती है. इनके अंदर जो प्रोसेसर्स लगे होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा, काफ़ी सारे प्रोसेसर लगे होते हैं. आप अगर हंड्रेड्स की भी बात कर लें
تو کہہ سکتے ہیں کہ ان کے اندر لگے ہوتے ہیں. اور اگر آپ کہاں پہ یہ نارملی ان کی پرائس بھی ہمارے جو پرسنل کمپیوٹرز ہیں یا ہمارے موبائل ڈیوائسز ہیں ان سے زیادہ ہوتی ہے, اور ان کو ہم کہاں پہ اسٹوڈنٹ یوز کرتے ہیں, ہماری آرگنائزیشنز کے اندر. جو ہماری نارمل لیول کی آرگنائزیشنز ہیں وہاں پہ ہم منی کمپیوٹرز کو یوز کرتے ہیں. ان کو ایز اے سرور کمپیوٹر بھی یوز کرتے ہیں. جو جن اسٹوڈنٹس کو کانسیپٹ ہے نیٹ ورک کا, وہ یہ انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس سرور کمپیوٹرز کیا ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ہم ایک آفس کے اندر اسٹوڈنٹ کام کر رہے ہیں, اور آفس کے اندر یا ایک آرگنائزیشن کے اندر ہمارے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, اور ان ڈپارٹمنٹس کے اندر ہمارے جو کمپیوٹر پڑے ہوئے ہیں ان کو ہم نے ایک دوسرے سے کنیکٹ کیا ہوا ہے, اور ان کمپیوٹرز کے ساتھ ہم نے ایک بڑا کمپیوٹر اٹیچ کیا ہوا ہے تاکہ ہمارا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ ایک کمپیوٹر پہ جا کے سیو ہو. سو دیٹ کمپیوٹر از کالڈ سرور. تو یقیناً وہاں پہ ہمیں ایک اچھا اور پاورفل کمپیوٹر ریکوائرڈ ہے. سو نیٹ ورکنگ کے اندر ہم سرور کمپیوٹرز کا کانسیپٹ ہے اور وہاں پہ ان کو یوز کرتے ہیں. تو جو منی کمپیوٹرز ہیں ہمارے آرگنائزیشنز کے اندر اسٹوڈنٹ یوز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو مین فریم کمپیوٹر ہیں یہ بھی ہمارے پاس ہمارے پرسنل کمپیوٹر اور موبائل ڈیوائسز سے زیادہ لارج ہوتے ہیں, مور پاورفل ہوتے ہیں, مور ایکسپینسو ہوتے ہیں. یقیناً یہ جو مین فریم کمپیوٹر ہیں یہ ہماری ان تینوں ٹائپ سے زیادہ بڑے ہیں, زیادہ پاورفل ہیں, زیادہ ایکسپینسو ہیں, میموری کے حوالے سے, پروسیسرز کے حوالے سے. اور ان کا یوز کہاں پہ ہوتا ہے کہ ہمارے جتنے بھی بڑے بڑے ملٹی نیشنل ادارے ہیں, جیسے میں نے ریلوے کی بات کی ہے, پی آئی اے کی بات کی ہے, بینکنگ سسٹم کی بات کی ہے, نادرا کی اسٹوڈنٹ بات کی ہے, تو ان کے ہیڈ آفیسز کے اندر جو بیک اینڈ پہ ان کا سارا ڈیٹا سٹور ہوتا ہے تو وہ ان بڑے کمپیوٹرز کے اندر سٹور ہوتا ہے. دیز آر کالڈ دا مین فریم کمپیوٹرز. اسٹوڈنٹ آپ دیکھیں کہ ہمارے جیسے نادرا کے آفیسز ہر تحصیل کے اندر, ہر ڈسٹرکٹ کے اندر ہیں, لیکن ان کے اندر جو ہم ڈیٹا انٹری کر رہے ہوتے ہیں اور وہ جو سارا ڈیٹا بیک اینڈ پہ ان کا جو ہیڈ آفس فار ایگزامپل اسلام آباد ہے تو وہاں پہ سٹور ہو رہا ہوتا ہے. وہ نارملی ان کے پاس آپشن ضرور ہے کہ ہر جو آفس ہے ان کا ڈیٹا ان کے آفس میں سٹور ہو, لیکن ایٹ دا ایوننگ ٹائم وہ جتنا بھی ڈیٹا ان کا دن کا ہوتا ہے وہ سارا انہوں نے شفٹ کرنا ہوتا ہے ہیڈ آفس. تو یقیناً پورے پاکستان کا ڈیٹا ڈیلی کا اگر کہیں شفٹ کیا جا رہا ہے تو وہاں پہ وہ کمپیوٹر جن پہ وہ ڈیٹا شفٹ کیا جا رہا ہے وہ کیسے کمپیوٹر ہوں گے؟ وہ یقیناً عام کمپیوٹر تو نہیں ہوں گے جو ہم آفیسز میں یا گھروں میں استعمال کرتے ہیں. یقیناً وہ سائز کے حوالے سے, میموری کے حوالے سے, پروسیسنگ سپیڈ کے حوالے سے, پرائس کے حوالے سے, ہر حوالے سے بہت اچھے ہوں گے. تو ایسی جو ہماری آرگنائزیشنز ہیں وہاں پہ جو ہم کمپیوٹر یوز کرتے ہیں دیز آر کالڈ مین فریم کمپیوٹرز. اور ہمارے پاس جو سب سے بیسٹ کیٹیگری ہے ہماری, جو سائز میں ہمارے پاس سب سے بڑے کمپیوٹر ہیں, موسٹ پاورفل ہیں, موسٹ ایکسپینسو کمپیوٹر ہیں, دیز آر کالڈ دا سپر کمپیوٹر. اور آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی ہمارے پاس پاکستان میں سپر کمپیوٹر کا کوئی اتنا یوز نہیں ہے, لیکن اس وقت چائنا نے لاسٹ ٹائم لیٹسٹ سپر کمپیوٹر بنایا تھا. اور پوری دنیا کے اندر جو بڑی بڑی آرگنائزیشنز ہیں جیسے گوگل ہے, یاہو ہے, واٹس ایپ ہے, فیس بک ہے, ان کو تو یقیناً ان بڑے کمپیوٹر کی ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ ایٹ اے ٹائم پوری دنیا سے کتنے لوگ واٹس ایپ یوز کر رہے ہیں, پوری دنیا سے کتنے لوگ گوگل کو ایکسیس کر رہے ہیں, کتنے لوگ ای میل سسٹم ان کا یوز کر رہے ہیں. تو یقیناً وہاں پہ کوئی ایسا کمپیوٹر ریکوائرڈ ہے جو پوری دنیا کو, لاکھوں یوزرز کو ایٹ اے ٹائم ہینڈل کر رہا ہو. تو ہمارے پاس ایسا جو کمپیوٹر ہے دیٹ از کالڈ سپر کمپیوٹر. اس دنیا میں سب سے موسٹ پاورفل جو کمپیوٹر ہمارے ہیں دیز آر کالڈ سپر کمپیوٹر. نارملی ان کو اسٹوڈنٹس ہم کہاں پہ یوز کرتے ہیں جہاں پہ ہائی اسپیڈ ہمیں چاہیے, جیسے 3D موویز ہماری بنتی ہیں, ویدر فور کاسٹنگ کے اندر, ڈیفنس سسٹم کے اندر, میزائل سسٹم کے اندر, وہاں پہ یہ ہمارے سپر کمپیوٹر یوز ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ایک لاسٹ کیٹیگری ہماری ایمبیڈڈ کمپیوٹرز کی ہوتی ہے جس کو میں نے یہاں پہ مینشن نہیں کیا. تو نارملی ہم کامن لائف کے اندر جتنی بھی اپنی الیکٹرانکس کی پروڈکٹس یوز کرتے ہیں تو ان کے اندر جو ہمارے چپس یوز ہوتی ہیں, یا کوئی کمپیوٹر جیسے گاڑی میں کہا جاتا ہے کہ کمپیوٹر یوز ہوتا ہے, ہمارے روبوٹس کے اندر کمپیوٹر یوز ہوتا ہے, چاہے اس کی ایک چپ یوز ہو یا چھوٹے لیول کا کوئی ایک ہارڈ ویئر ہم ان میں لگا دیں, لیکن ہمارے جتنے بھی الیکٹرانکس
کہ یہ پروڈکٹس ہیں، ان کے اندر ہمارا کمپیوٹر کا یوز ہے، تو جہاں پہ یہ اس طرح کا یوز ہے، دیز آر کالڈ دا امبیڈڈ کمپیوٹر۔ آپ دیکھیں کہ ہماری گاڑی کے اندر آپ اندازہ لگائیں کہ جیسے ہی فیول کم ہونے لگتا ہے گاڑی ہمیں بتا رہی ہوتی ہے، ہم نے سیٹ بیلٹ نہیں لگایا ہمیں گاڑی بتا رہی ہوتی ہے، ہمارے انجن میں کوئی پرابلم ہے تو گاڑی ہمیں شو کر رہی ہوتی ہے، تو یقیناً ہم نے کوئی اس میں ایسی ڈیوائس لگائی ہوئی ہے دیٹ از ویری ویری انٹیلیجنٹ۔ ہمارے ایروپلینز ہیں، وہاں پہ پورا سسٹم ہمارے کمپیوٹر کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے روبوٹس ہیں تو ان کے اندر بھی یقیناً کوئی ایسی ڈیوائسز ہم نے لگائی ہوئی ہیں کہ ہمارے روبوٹس آٹومیٹیکلی ورکنگ کر رہے ہیں۔ تو آئی ہوپ کہ اسٹوڈنٹ آپ کو یہ جو ہماری ڈیجیٹل کمپیوٹرز کی کلاسیفیکیشن ہے اس کو آپ نے اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیا ہوگا۔ میں نے یہاں پہ اس کا ٹاپک چینج نہیں کیا، یہاں پہ مجھے کلاسیفیکیشن آف کمپیوٹر یا کلاسیفیکیشن آف ڈیجیٹل کمپیوٹرز کو مینشن کرنا تھا۔ تو سو آپ نے آئی ہوپ کہ اس سے جو لاسٹ لیکچر ہے ٹائپس آف دا کمپیوٹر وہ بھی آپ نے اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیا، اور ڈیجیٹل کمپیوٹرز کی جو ہماری کلاسیفیکیشن ہے اس کو بھی آپ نے اچھے سے انڈرسٹینڈ کر لیا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو۔